اس جگہ پہ قبضہ ہونے کی وجہ سے جو ہے ہمارے یہاں پر جو ہے سب لوگ قابض ہوئے تھے، ہماری جگہیں خالی ہوئیں، تو اس وقت جو ہے ہمیں جگہ کی صفائیاں کرتے رہے، ہم جگہ کو توڑتے رہے، ہم نے جب اس کی کھدائیاں کی تو اس میں سے جو ہے مورتیاں برآمد ہوئیں۔ ہنومان جی کی ہمارے ہے شریر، دو ہنومان جی کی نکلی ہیں، دو شیولنگ نکلے ہیں وہ ہیں، اور گنیش جی مہاراج جی کی دو مورتیاں ہیں، مورتیوں کے بارے میں ابھی اس طرح ہم کہہ نہیں سکتے کتنی پرانی، جب تک ان کو ہم، اب تو بہت زیادہ ٹیکنالوجی آ گئی ہے، ہم اس کو ریسرچ کر کے ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ آثار قدیمہ نے کہا ہے کہ ہم آپ کو اچھے سے صحیح کر کے دیں گے، نوراتری ہماری آ رہی ہے، جلد سے جلد جو ہے وہ ہمیں کر کے دیں تاکہ ہم اپنی عبادت کے لیے ایک جگہ بنائیں، وہاں پر جو ہے لوگ ان کے آ کے درشن کریں، پوجا کر سکیں۔